الرحمن الرحيم موجودہ حالات کے حوالے سے ایک نظم سماعت فرمائے اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی کفار سے چاہت کے جذبات جگا بیٹھی اللہ کی چاہت کو جس دل میں بسانا تھا آقا کی محبت کو جس دل میں بسانا تھا اسلامی حمیت کو جس دل میں بسانا تھا اسلام کے دشمن کو اس دل میں بسا بیٹھی اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی کفار سے چاہت کے جذبات جگا بیٹھی یہ کیسی ہے دانائی یہ کیسی فراست ہے اپنوں سے عداوت ہے غیروں پہ عنایت ہے نفرت ہے گلابوں سے کانٹوں سے محبت ہے جس کی نہ دوا کوئی وہ روگ لگا بیٹھی اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی احکام شریعت کا کچھ پاس نہیں تم کو اسلام سے الفت بھی کچھ خاص نہیں تم کو مرنا ہے تمہیں ایک دن احساس نہیں تم کو مخلوق کی یادوں میں خالق کو بھلا بیٹھی اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی بدکاری کی لذت میں تم اتنی ہوئی اندھی مغرب کی ثقافت میں تم اتنی ہوئی اندھی کافر کی محبت میں تم اتنی ہوئی اندھی اسلام کے سینے پہ شمشیر چلا بیٹھی اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی اور آخری بند ملاحظہ فرمائے جعفر یہ تو بے پردہ پھرنے کا نتیجہ ہے مردوں سے بلا حاجت ملنے کا نتیجہ ہے آزاد فضاؤں میں جینے کا نتیجہ ہے اغیار کی آنکھوں سے تم آنکھ لڑا بیٹھی اے بہنوں میری تم کیوں ایمان گواں بیٹھی کفار سے چاہت کے جذبات جگا بیٹھی